معزز ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے یوٹیوب چینل لقمانی ہیلتھ کیئر میں آپ کا خیر مقدم ویلکم ہے۔ پیارے دوستو، بہت سے لوگوں کو بہت زیادہ ہچکیاں آتی ہیں جس کو لے کر وہ بڑے پریشان رہتے ہیں۔ ان کے حلق میں درد بھی ہونے لگتا ہے بار بار ہچکی لینے کی بنیاد پر۔ آج میں آپ کی خدمت میں ہچکیوں کو بند کرنے اور ہچکیوں کو روکنے کے لیے ایک بہت ہی زبردست دیسی پاؤڈر لے کر حاضر ہوں۔ اگر کسی انسان کو ہچکیاں آ رہی ہوں اور کسی بھی چیز سے وہ بند نہ ہو رہی ہوں تو ایسے لوگوں کے لیے یہ دوا بہت ہی زبردست کام کرتی ہے۔ آئیے چلتے ہیں اس دوا کے نسخے کی طرف اور جان لیتے ہیں کہ اس پاؤڈر کو کس طرح سے بنانا ہے، کون سی دوا اس میں ڈالنا ہے۔ دوستو، آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ آپ کو ببول کی تازہ پھلیاں لانا ہے۔ جس وقت ببول کے پیڑ پر پھلیاں لگی ہوں اس وقت آپ ببول کے پیڑ سے تازہ پھلی توڑ لیں اور پھر انہیں سایہ میں خشک کر لیں، سکھا لیں، اور سکھانے کے بعد جب وہ سوکھ جائیں تو ان کا باریک پاؤڈر بنا لیں اور پھر وزن کریں۔ جتنی وہ پھلیاں ہو، جتنا وہ پاؤڈر ہو پھلیوں کا، اتنی ہی اس میں باریک کر کے مصری ملا دیں، بس آپ کی دوا تیار ہے۔ اس دوا کو حفاظت سے رکھیں، بہت ہی زبردست یہ دوا ہے ہچکیوں کو بند کرنے کے لیے۔ اگر آپ کو ضرورت ہو آپ خود استعمال کریں، آپ کے گھر میں کسی کو ضرورت ہو اسے استعمال کریں اور دوسرے ضرورت مندوں کو بھی استعمال کرائیں، بہت زیادہ فائدے ہوں گے۔ کھانے کا طریقہ سنیں۔ اس کے کھانے کا طریقہ یہ ہے کہ جب ہچکیاں آ رہی ہوں تو 9 گرام یہ پاؤڈر 9 گرام پاؤڈر تازہ پانی کے ساتھ آپ صبح میں استعمال کریں، اور 9 گرام پاؤڈر آپ تازہ پانی کے ساتھ رات کو کھانا کھانے کے 1 گھنٹہ بعد استعمال کریں۔ اور پھر آپ اس پاؤڈر کا کمال دیکھیں۔ جب بڑی بڑی دواؤں سے ہچکیاں نہ رک رہی ہوں تو آپ اس دوا کا استعمال کرا کے دیکھیں، جادو کی طرح کام کرتی ہے، اور 1-2 بار کے استعمال کرنے سے ہی انشاءاللہ ہچکیاں بند ہو جائیں گی۔ لہٰذا استعمال کریں، فائدہ اٹھائیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔